नाज़रीन वेलकम बैक। वक्फे से पहले बात यहाँ तक पहुंची कि डॉक्टर फिरदौस आशिक एवान साहिबा ये एक्सप्लेन कर रही थी कि वो क्या सियासी मजबूरियां या पेचीदगियां हो सकती हैं पूरे प्रोसेस की, वो क्या पॉलिटिकल बार्गेनिंग प्रोसेस है जिसके नतीजे में राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब, यानी रियल टैलेंट हंट नहीं हो पाता, राइट जो कैपेबिलिटी के इस्तादाद के कॉम्पिटेंस के एग्जीक्यूटिव्स हैं वो पब्लिक सेक्टर यूटिलिटीज के ऊपर नहीं लग सकते। यहीं से हम गुफ्तगू का आगाज करते हैं। खालिद साहब की तरफ चलता हूं। जी खालिद साहब, वो कहते हैं कि ये मसाइल है, हमेशा से रहे और आपकी हुकूमतों में भी रहे होंगे जब आपकी हुकूमतें थी। ठीक है, अभी ना क्या मुझे बोलने देंगी, मैं बोलने लगा हूं। आपकी इजाजत से। मैं जनाब मेहरबानी। ये बताएं कि डॉक्टर साहब आप पीपल्स पार्टी के उन लीडरों में शामिल हैं जो सबसे फ्रंट फुट पे अपनी पार्टी के लिए लड़ते भी हैं और उसका दिफा भी करते हैं। इन पर कभी इल्जाम क्यों नहीं लगा करप्शन का? मैं ये आस्क। हाँ जी बताएं डॉक्टर साहब। इन पर तो कभी नहीं लगा। मैं अपोजिशन में बैठा हूं, इनके मुंह पे कह रहा हूं। मैं इन्हें जानता हूं जब से ये डॉक्टर थी और ये एक शेड इन्होंने एनजीओ बनाई हुई तब से लेके आज तक सालों का सफर है। इन पे क्यों नहीं लगा करप्शन का इल्जाम? इनके मुखालिफ इनके भी तो होंगे, मेरे भी होंगे। मुझ पर क्यों नहीं लगा करप्शन का इल्जाम? क्यों नहीं बना? मुझ पर क्यों नहीं लगा? बुखारी का कोई स्कैंडल क्यों नहीं? तारिक अजीम साहब मिनिस्टर हैं मुशर्रफ के दौर में, इन पर करप्शन का इल्जाम क्यों नहीं? बुखारी का स्कैंडल नहीं है, कायरा साहब का स्कैंडल क्यों नहीं है? क्यों नहीं है? बड़ा स्कैंडल होना चाहिए था इंफॉर्मेशन। नहीं है, आगे मैंने चलना है अभी। कायरा साहब का मुझे बोलने देना। चले आप बोलने, अब मैंने बोलना है। मैंने एक सवाल उठाया जनाब, बात यह है थोड़े का ज्यादा किया जा सकता है, सिफर का ज्यादा नहीं किया जा सकता। मोतबर तरीन लोग हैं फेडरल कैबिनेट में, मोतबर तरीन सीनियर तरीन लोग, सिर्फ पीपल्स पार्टी के नहीं, इनके एलाइज के भी साथ हैं, जिनके हाथ उलटड़े हैं करप्शन के अंदर। और वो जाते हैं बाहर, वहां जिनकी मुट्ठी चापी लोग करते हैं। कोई 12 पास आदमी को किसी कौमी अदारे का सरबराह बना देता, भैया आपकी जाती जागीर है कौम के अदारे। तो ये सारा कुछ हो सकता है। और ये ठीक कहा तारिक अजीम साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास बहुत बड़ा काडर मौजूद है लोगों का जो काम करने वाले हैं। रजा रब्बानी साहब इनके पास मौजूद हैं, इनके पास और बहुत से लोग मौजूद हैं। मसला है पॉलिटिकल विल का। लेकिन अगर हमारी नीयत ही नहीं होगी और आला तरीन, अब मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि ये नाराज हो जाएंगी, आला तरीन मनासिब उनके अहले खानदान से लेकर काबीना तक, काबीना सारी नहीं, बाज लोग, क्योंकि जो क्लीन लोग हैं उन पर ये छींट नहीं पड़नी चाहिए, वो एक ही काम पे लग जाएं और फिर खुशामदियों का एक गिरोह घेरा डाल ले अपने लीडर के गिर्द और उसको लड़ाने की हर वक्त कोशिश करे, कभी अदालत के साथ कभी ऑपोजिशन के साथ। तो पीरजादा साहब कितना टाइम बाकी रह जाता है? टाइम तो वैसे ही कम रह गया। अब है 730 दिन का आइन के मुताबिक, लेकिन 730 दिन हमने इंतजार नहीं करना, हमारे पास अब 45 दिन है और ये 6 दिन डाले हैं। अभी तक तो वजीर आजम ने बताया नहीं ना कि वो एग्री करते हैं। मैं आज करता हूं, क्या है इस पे? एग्रीमेंट है? एक मिनट पीरजादा साहब, एक सेकंड, मैं बात तो मुझे बात करने दे, मैं खत्म करने लगा। अगर उन्होंने हाँ करनी है 6 दिन में, आगे हैं 45 दिन। एक एजेंडा है जिसमें से कोई जाती एजेंडा नहीं है। मंगल के दिन ये हुई थी प्रेस ब्रीफिंग, तो 6 दिन काउंट कर लें आप। अभी 3 हुए हैं। हाँ तो मंडे में और रहेगा। अगर वो 3 दिन और हाँ वो कर लेंगे। डॉक्टर साहब एक सेकंड, हाँ डॉक्टर साहब एक मिनट प्लीज। हाँ तो वो कर लेंगे सोमवार तक। देखिए वो हाँ तो शायद कर लेंगे, लेकिन अगले 45 दिन सीरियस है। मुश्किल आसान कर दूं। आप ये असेसमेंट कर रहे हैं कि वजीर आजम गिलानी साहब हाँ कर देंगे, ये आपको पता है? नहीं अंदाजा ही है ना, आखिर सियासतदान है। अभी इस पे कोई कम्युनिकेशन नहीं हुई। अभी तो जाहिर है वो सोग और गम की हालत में। सबसे पहली बात तो ये है डॉक्टर साहब के जो ख्वाजा साहब की कंसर्न्स और ओवरऑल करप्शन एंड अदर इश्यूज, पॉलिटिकल फेलियर्स, या ये भी सियासी वर्कर है, मैं भी सियासी वर्कर हूँ, जिन लोगों ने लॉन्ग इनिंग्स खेलनी होती है और जिनके स्टेक पे डायरेक्टली उस तरह के इंटरेस्ट नहीं होते। आप लोग बैक कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह करेंगे, 6 दिन का जो डेडलाइन है मंडे तक आप लोग एग्री करेंगे इससे? देखिए हमें कोई ऐसी इशू डॉक्टर साहब, जो बात मैंने पहले शुरू में की कि जहां मुल्क का मफाद होगा, जहां अवाम का मफाद होगा, जहां अदारों की बेहतरी होगी, जहां आपकी सियासी फजा हमवार होगी, फर्दर आप लोगों के लिए डिलीवर कर सकोगे, काम कर सकोगे, तो कौन डिनाई करेगा। लेकिन मियां साहब का या ओवरऑल PMLN का जो डिक्टेशन देने का अमल है, डिक्टेशन देने का अमल है। देखिए एक बात, एक मिनट, आपकी हुकूमत की मेजॉरिटी खत्म हो गई है, आप माइनॉरिटी की गवर्नमेंट है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वोट नहीं ला रही, डिक्टेशन क्या हुई? एक मिनट दे देना मुझे। एक होती है अपोजिशन, एक होती है हुकूमत। हुकूमत जो होती है वो उसका ये अपना सॉवरन राइट होता है कि
اوور آل اس ملک کے مفاد میں اور اس ملک کے عوام کے مفاد میں پالیسیز دے. اپوزیشن کا کام ہے ان پالیسیز پہ کرٹیسائز کرنا اور سپلیمنٹ کرنا ان پالیسیز پہ بہتر تجاویز دینا. آپ کا رائٹ ٹو گورن خطرے میں ہے. آپ کے پاس میجورٹی نہیں ہے, آپ ایک مائنورٹی گورنمنٹ ہے. یہ دو سیاسی جماعتیں آپ کو یہ کہتی ہیں کہ ہم آپ کو ڈیسٹیبلائز نہیں کرتے, آپ کے آپ کو چھوڑ کے چلے گئے. اچھا پولیٹیکل جسچر ہے اس ملک کے اندر. یہ جو ایک اس کا جواب دینا پولیٹیکل میچورٹی آئی ہے, یہ اس کا ثبوت ہے کہ ہم نے اپنی غلطیوں سے سیکھا ہے کہ ہم نے سسٹم ڈی ریل نہیں کرنا. آپ کا ایک فارمر ایلائی مولانا فضل الرحمان ڈیمانڈ کرتا ہے, ہم نے اس کے اصلاح کی طرف جانا. جے یو آئی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ وزیر اعظم ریزائن کر جائیں. آپ کے فارمر الائز آپ کی حکومت ختم کرنے کے در پہ ہیں. یہ دو سیاسی جماعتیں آپ کی حکومت کو سپورٹ کر رہی ہیں, اس لیے کہ یہ سسٹم میں اسٹیک ہولڈر ہے. یہ بھی ہمارے ساتھ اسی طرح سے اسٹیک ہولڈر ہے. صرف پاکستان پیپلز پارٹی صاحبہ دیکھیں لیٹس بی آنیسٹ, یہ ڈکٹیٹ کوئی نہیں کر رہا, بلیک میل کوئی نہیں کر رہا. ایگریڈ سجیشنز ہیں ساری پارٹیز نے, ایک ہی سجیشن ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ابھی بات کی, آپ نے کہا جی ہم چونکہ کولیشن پارٹنر ہیں, انہی کولیشن کو میں آئی ول کال دیم رینبو کولیشن بیکاز ہر قسم کے کلر کے لوگ ہیں اس میں. جس مجھے سننا پلیز, اگر جان کی یہ مان پاؤں تو 2 منٹ کے, ٹھیک ہے. تو اس میں دیکھیں آپ کہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی مجبوری کی وجہ سے ہمیں اپوائنٹمنٹ کرنی پڑی. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اگر این آئی سی کا آپ نے چیئرمین لگایا تو کس نے آپ کو مجبور کیا اس پہ لگا دیں. او جی ڈی سی کا آپ نے بندہ لا کے لگایا, سب سے بڑی آپ کی پاکستان کی کمپنی ہے نیو یارک اسٹاک ایکسچینج پہ, اس پہ وہاں پہ جا کے آپ لگا دیتے, بندے کو لگا دیتے. رینٹل پاور آپ نے ریلوے لگا دیا, اسٹیل میں لگا دیا, پی آئی اے لگا دیا. مجھے بتائیں کون سا ادارہ جو ہے آپ نے چھوڑا ہے؟ حج, ہر جگہ حج پہ چھوڑا. وہاں پہ بندہ آیا آج اس نے کہا جی مجھے ڈاکٹر صاحب اس سوال کا جواب لے دیں کہ کب ان اداروں پہ کمپیٹنٹ لوگ آتے رہے اور وہ کسی میرٹ پہ آتے رہے, کبھی بھی نہیں آئیں گے. اجازت دیں, کب آتے رہے نا, اجازت دیں, اجازت دیں, اجازت دیں. یہ کیا پرائم منسٹر کا پروگیٹو نہیں رہا کہ بورڈ بیٹھ کے کرتا تھا؟ اجازت دیں. آپ نے کہا کہ چونکہ ہماری مجبوری, اور اگر کوئی رولز کی وائلیشن ہوئی تو اس کو پوائنٹ آؤٹ کرے نا. پوائنٹ صحیح ہے کہ جب آپ کی حکومت بھی تھی اور جب آپ کی بھی حکومت تھی تو آپ لوگوں نے اس وقت بھی جس چیز کی مرضی تھی اسی کو لگایا. تو نیا آغاز آپ سب کو لینا پڑا. نیا آغاز آپ سب کو, کا استحقاق تھا تو اس کو آن کریں, پاورز لے لیں, پھر پرائم منسٹر ایک نئے دور کا آغاز کریں. ایک نئے دور کا آغاز ہم سے ہونا ہے. پری راگیٹو جو ہے وہ تو واقعہ پرائم منسٹر کا ہے. پری راگیٹو تو چیف ایگزیکٹو پہ ہوتا ہے کہ کس کو لگانا ہے, لیکن میرٹ پہ لگانا جو ہے وہ بھی اسی کا پری راگیٹو, بلکہ اس کا فرض بنتا ہے کہ ان لوگوں کو اچھے لوگوں کو لگائے. اور خاص کر اس وقت جب ملک کے حالات, اقتصادی حالات ہمارے اتنے خراب ہیں کہ فرینڈز آف پاکستان والے ختم ہو گیا. آپ سے بتا دیں منڈے سے ہونے کیا لگا ہے, مجھے پریڈکٹ کر دیں. آپ لوگ آ رہے ہیں اس پہ آن بورڈ آ رہے ہیں؟ دیکھیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو چیلنجز اس وقت ملک میں سب سے بڑا انتہا پسندی کا چیلنج جو ہے, یہ جو ریلیجیس ایکسٹریمزم ابھر رہا ہے اور جو آپ نے مذہب اور سیاست کو ایک فورم پہ اکٹھا کیا ہے, اور وہ پولیٹیکل پارٹیز جو مذہب کے اندر, یعنی وہ ہیں پولیٹیکل پارٹیز لیکن وہ مذہبی انتہا پسندی کی آڑ میں اپنے جو سیاسی مقاصد ہیں ان کو پورا کرنا چاہتی ہیں. اگر ہم نے اس مائنڈ سیٹ کے خلاف لڑنا ہے تو پھر ہم سب کو اکٹھے مل کے ایک اسٹرگل اور جہاد کرنا ہے, اور اس کے علاوہ آپ کیا اگر نہیں مانتے یہ منڈے تک تو پھر کیا کریں گے آپ لوگ؟ 2 جملے ہیں جی. پنجاب سے نکال دیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, حق کی حاکمیت نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس میجورٹی نہیں ہے. اگر انہوں نے 45 ڈیز میں اس نیشنل چارٹر جو ہم نے دیا ہے ایجنڈا, جو پارلیمنٹری طریقہ کار ہے اس کے تحت آپ کو مجھے بولنے دیں, میرے پاس فلور میرے پاس. اگر اگلے 45 دن میں انہوں نے اصلاح احوال نہیں کی جس کی ڈیٹیل آپ نے پڑھ کے سنا دی ہے ایک ایک شک, تو پھر ہم اپوزیشن کی جماعتوں کو اکٹھا بھی کریں گے. نو کانفیڈنس لانی پڑی نو کانفیڈنس لے کے آئیں گے, اور پاکستانیوں کو نجات دلانے کا جو بھی قانونی اور آئینی اور سیاسی طریقہ ہوگا اس کو, اور ہم اس کو فیس کریں گے. کوئی آئینی طریقے سے آتے ہیں تو ہماری پارٹی سپورٹ کرے گی. ہم ڈاکٹر صاحب نو کانفیڈنس کو آپ کی پارٹی سپورٹ کرے گی اگر یہ لے کے آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آئینی طریقے سے کوئی بھی موو ہوگی ہم آئینی طریقے سے اس کا سامنا کریں گے. خالد صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا شکریہ, ڈاکٹر صاحب آپ کا جوائن کرنے کا شکریہ, سینیٹر صاحب آپ کا جوائن کرنے کا شکریہ. ناظرین آج کی بحث کا یہ تو مقصد میں تھوڑا سا بتا دوں کہ وزیر اعظم جو فیصلہ کرتے ہیں سوموار تک کہ وہ اپوزیشن جماعتوں کا جو ریفارم پیکج ہے اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے 45 دن میں تیار ہیں نہیں, یہ بات ہمیں سوموار تک پتہ چل جائے گی. آج کی بحث کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ پاکستان میں اگر ہم نے انتہا پسندی کو, بڑھتی ہوئی ایکسٹریمزم کا مقابلہ کرنا ہے تو ہمیں پاکستان کے اقتصادی حالات کو ٹھیک کرنا ہے,
پاکستان کے اقتصادی حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں سیاست کو واپس اقتصادی، معاشی اور مالی ایجنڈے پر لانا پڑے گا. یہ ہماری سب کی ذمہ داری ہے. بھوکے ننگے عوام، سردی سے ٹھٹھرتے ہوئے لوگ، گرمی سے بھکلائے ہوئے لوگ اور تعلیم سے محروم عوام جو ہیں وہ ماڈریٹ اور اعتدال پسند نہیں ہو سکتے، وہ ایکسٹریمسٹ ہی بنیں گے. بہت شکریہ.